डिस्ट्रिक्ट बारामूला में पड़ता है, लेकिन इससे पहले भी एक दो वारदात सोपोर की यानी कि डिस्ट्रिक्ट बारामूला में ही जो है पेश आई है। लेकिन आज फिर एक बार जो है रफियाबाद के हादीपुर इलाके में इस वक्त हम मौजूद है, जहां पे कल रात के 12 बजे के आसपास ये वाक़ात यहाँ पे सामने आया है, क्योंकि इससे पहले भी हमने यही कहा है कि वक्त ख़त्म हो चुका है, क्यों अब हम अपनी ही माँ को कत्ल कर देता है, जो माँ हमें 9 महीने अपने कोख में रखती है और उसके बाद लगातार 2-3 साल तक दूध देती है, लेकिन उसके बावजूद भी हमें याद नहीं रहता है ये हमारी माँ है। इस माँ ने कितनी मुसीबतें झेली होती है इस बेटे को बड़ा करने में, लेकिन आज ये बेटा नहीं देख रहा है कि ये मेरी माँ है। इस माँ के लिए मुझे जो है खिदमत करनी है, लेकिन खिदमत के बजाय ये इसका कत्ल कर देता है। यहाँ पे बड़ा सवाल बनता है, आप लोगों ने भी इस हवाले से बेहद बात करनी है, लेकिन वीडियो को देखना ही नहीं है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आम लोगों तक आप लोगों ने भी पहुंचाना है और इस हवाले से भी आप लोगों ने बात करनी है। जिस तरह से यहाँ पे मेडिकल कैंप किए जाते हैं, अवेयरनेस प्रोग्राम रखे जाते हैं, ब्लड डोनेशन कैंप किए जाते हैं, लेकिन इस हवाले से भी अब हमने जो है आवाज़ उठानी है। इस वारदात को हम कैसे रोक पाए, ये बड़ा सवाल यहाँ पे बनता है। आप लोग इस पे जो हैं इस हवाले से कमेंट बॉक्स में भी आप लोग जो है अपने जो है कमेंट्स में बता सकते हैं। लेकिन आप ये देख रहे हैं बहुत सारे लोग इस वक्त हमारे साथ भी मौजूद है। किसी लोकल से यहाँ पे जाने की कोशिश करें। तो ये रोजाना रोजाना क्या 21 बजे गो रात 12 बजे हम पता सुबह पता क्या पानस नाव शौकत अहमद शौकत साहब तु बसान कि मोज रचान 9 रेतन तम जेड़ मज आसान और उसके बाद 2-3 साल हम दूध पीते हैं और उसके बाद हमने माँ की खिदमत करनी होती है इस एज में, या एज मज गसा माज हज खिदमत। आपको लग रहा है ऐसे वाक़ात होने चाहिए? ये तो बहुत गलत बात है। कुरान में भी कहता है अल्लाह ताला वक़ज़ा रब्बुका अल्ला लियाबुदून इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि ihसाना, अपने माँ बाप को उफ तक मत करो। तो उसे सरासर ये गलत किया। किसका रुकाओ, कैसे हम रोक सकते हैं इसको? क्योंकि इससे पहले भी अगर हम बात करेंगे सोपोर के इलाके में ही ऐसे वारदात हुआ, तब भी बेटे ने अपनी माँ का कत्ल किया है, बीवी अपनी खामद का कत्ल कर देता है, हमसाया का कत्ल कर। अगर हम अपने ही डिस्ट्रिक्ट बारामूला वो तो बात सही है, आम आदमी तो उसको रोक नहीं सकते। उसको तो पुलिस जब हरकत में आएगा ना, अपने हरकत में आएगा तो तब उसको। पुलिस के साथ साथ आम लोग जो यहाँ पे है इनका भी इम्पोर्टेंट रोल। इससे पहले भी ये ऐसे हुआ था, तो कोई बकरी चोरी कर रहे थे, कोई कुछ कर रहा था, पर 1 महीने के बाद उसको फिर छोड़ दिया जाता है। पुलिस का इम्पोर्टेंट रोल है, लेकिन उसके साथ साथ लोगों का भी इम्पोर्टेंट रोल बनता है। वो तो कैसे इन वारदात को रोक सकते हैं? वो तो बात सही है। मौली सारे मौली तो अक्सर टीआरपी बढ़ा अक्सर वुचान हर हफ्त पत् गसा कानत का क्रेक फलन जाए रुटुक ड्रग्स, मतलब ड्रग एडिक्ट रुटुक गसा अम पे गसा 3 दो 4 दो इहंद पेरेंट वन कि अस कर डिमांड 50,000 दियो या 50,000 दियो, अम पे गसा 2 दो यल। अमुक खास वजह क्या अगर नहीं ड्रग ड्रग कर, अगर पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर वनस ये ना बवात मज ये ना बवात ये कहें वनस अक्सर ये प्रॉब्लम पुलिस मे बसान मतलब यम गवर्नमेंट एम्प्लॉय वनस अमन मतलब गवर्नमेंट हेवान लेकिन मगर पुलिस फ्रीडम थोमुत, ये अमिस गि मन चाहे जिंदगी गुजारा, यानी कि आम लुक पुलिस फायदा दिवान। अगर मतलब ड्रग्स वल कत मज इन कैजुअलिटी तक अगर बंद आम त्रावान अमन यल व्हाट्सएप सोरे चलावान। अगर बारामूला की हम बात करेंगे, उसके साथ साथ सोपोर की बात करें, तो बसान कि पर डे व्हाट्सएप खुलावान पुलिस की तरफ कि हमने 2-3 ड्रग्स, मगर वही तो तुहद वन है ना। फिर एक मंथ के बाद यही आता है ना कि पुलिस ने उनको छोड़ दिया। ये कैसे? या तो हमारे लायर उनको छोड़ देते हैं या पुलिस खुद छोड़ देता है। यही तो बात है ना। ये इम्पोर्टेंट सवाल है। लायर आपको बात जो वकला हमारी वज़रात पावर है, जो आप कर सकते हो ना सर, वो हम नहीं कर सकते है कि नहीं? हम आप तक आवाज पहुंच सकते हैं, आपकी आवाज बिल्कुल तुहद वन जेन्युइन कत आपकी है कि यम वकला हजरात वकील। जी हाँ, मैं उनको भी ये मैसेज कहना चाहता हूँ कि अगर आपके पास ये कोई केस आ जाए कि ड्रग एडिक्ट की, उनके खिलाफ मत केस आप मतलब उनके हक में मत केस आप मतलब लड़ सके। उनको छोड़ दिए, उनको कहो कि हम ये नहीं लड़ सके हम, क्योंकि इससे यूथ को प्रॉब्लम हो जाती है, हमारा माशरा खराब हो जाता है, इसकी सोसाइटी खराब हो जाती है। सोसाइटी सब पांद ड्रग्स कराएं ये है ना सर, और क्या ये तो कर रहा था। तुहद वन कि पुलिस सम वकील तिहुंद इम्पोर्टेंट रोल, उनको वो अपने वो पैसों के लिए सब कुछ करते हैं, उन्होंने इसलिए ये लॉ पढ़ा है
تو توے چھ واردات گژھان سپوز یس یمی وکینس موج مر توے گو یہ واقعات یہ اس کی ماں نہیں ہے, ہم سب کی ماں تھی. جب میں گھر میں گیا نا میری ماں اتنی رو رہی تھی قسم سے, میں نے مطلب زندگی بھر نہیں روتے ہوئے اس نے اتنا دیکھا تھا. یہ ہر گھر میں اس وقت یہی چل رہا ہوتا کہ ہر کی ماں رو چکی ہے. ان کی مطلب ان کے وہ ذہن میں نا وہ دہشت پھیل چکی ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید ہمارے ساتھ بھی ہمارے وہ لاڈلے یہی نہ کر سکے. سب اس وقت رو رہے تھے اپنے گھر میں. میں اس حوالے سے یہاں پہ بتانا چاہوں گا, جس طرح سے یہ بھائی ہمارا یہ کہہ رہا ہے کہ ہر کسی کی آنکھ نم ہے, یہ ماں صرف اس بیٹے کی نہیں ہے, یہ ہم سب کی ماں ہے. لیکن یہاں پہ جس طرح سے انہوں نے کہا ہے کہ میسج جانی چاہیے پولیس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے وکلا حضرات ہے, جب ان کے پاس کوئی کیس آتا ہے ڈرگس کے ریلیٹڈ, ان کو چاہیے کہ وہ کیس نہ لے, کیونکہ ایک میسیج ہے. انہوں نے بھی اپنا ویو پوائنٹ یہاں پہ رکھا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ عام لوگوں کو بھی اس کا ایک امپورٹنٹ رول ہے. عام لوگوں کا, جو لوگ میرے پیچھے, ان کا بھی ایک امپورٹنٹ رول اس میں یہ بنتا ہے. جب کوئی ڈرگس کرتا ہے, جب کوئی ڈرگس بیچتا ہے, ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہمارے محلے میں کون ڈرگس بیچتا ہے یا کون ڈرگس لیتا ہے, تو اس حوالے سے بھی ان کو انفارم کرنا چاہے وہ نزدیکی پولیس اسٹیشن ہو یا اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ کمیٹی ہوتی ہے, مسجد کمیٹی ہوتی ہے, سول سوسائٹی ہوتی ہے. اس حوالے سے ان کو پہلا ہی ایک قدم اٹھانا چاہیے کہ جو ڈرگس لیتا ہے یا ڈرگس بیچتا ہے, ان کو اس محلے میں ہم یہ کہیں کہ آپ اس محلے میں نہ رہے, کیونکہ ان کے لیے بھی ایک سوال ہے. کیونکہ میں اپنے بھائی سے یہ کہوں گا, کیونکہ اس کی آنکھ اس وقت نم ہے, جو بھی یہ بات کر رہے دل سے کرتا ہے. کیونکہ میں بھی اس وقت, کیونکہ میری ماں بھی ہے, یہ بھی میری ماں تھی, جو بھی ہم اس وقت بات کرتے ہیں ہمارے دل سے نکلتی ہے. کیونکہ اس وقت جو اس علاقے میں ہم نے پایا ہے, ہر کسی کی آنکھ نم ہے, ہر کوئی ماں رو رہی ہے, ہر کوئی بہن رو رہی ہے. آج اس کے ساتھ ہوا ہے, کل کسی اور کے ساتھ ہو سکتا ہے. کیونکہ سوپور کے حوالے سے اگر میں بات کروں, یہ پہلا واقعات نہیں ہے سوپور میں, یہ چوتھا واقعات ہے. ایک بیوی اپنے پتی کا قتل کر دیتا ہے, وہ بھی سوپور کے ارد گرد علاقہ ہے. اس سے پہلے ایک بیٹا اپنی ماں کا ہلاک کر دیتا ہے, وہ بھی سوپور کے ہی علاقہ تھا. اور آج رفیع آباد میں یہ ہوا ہے, ہی علاقہ ہے. لیکن آپ سے میں ایک اور بات جاننا چاہوں گا, جس طرح سے آپ نے کہا ہے وکلا کے ساتھ ساتھ جو ہماری پولیس ہے, لیکن سول سوسائٹی کا امپورٹنٹ رول ہے. کیونکہ اگر ہم آج یہ ٹھان لے, کیونکہ میں بار بار یہ کہتا ہوں, کیونکہ ماں جو ہوتی ہے نا, یہ بندہ نہیں جانتا ہے. جب ماں کو درد ہوتا ہے تب وہ بیٹا سمجھ سکتا ہے, اور جب بیٹے کو درد ہوتا ہے تب ماں کیا کرتی ہے وہ ہم سب کو پتا ہے. تو سول سوسائٹی کا کیا رول ہے؟ دیکھیے سر, سول سوسائٹی کو بھی اس میں بہت اچھا رول کرنا چاہیے کہ ان کی کام بھی یہی ہے کہ وہ پولیس کو انفارم کرے, کیونکہ خود وہ نہیں کہہ سکے. اگر یہ بھائی میرا مطلب ڈرگ ایڈکٹ رہے, اگر میں اس کو خود کہوں کہ آپ ایسا, یہ مجھے تھپڑ مارے, میں تو دو ہی ماروں گا واپس. جب پولیس پر وہ مسئلہ پہنچائے گا تو وہ مجھ کو بھی اریسٹ کرے گا. بولا کہ ہمارا کام ہے, ہمارا کام ہے ان تک میسج پہنچانا. یہ نہیں ہمارا کام ہے کہ ہم ان پر ہاتھ اٹھائے, نہیں, کیونکہ اس کے اوپر بھی قانون ہوتا ہے. پھر ہم کو ہی اندر جانا پڑے گا, ہے کہ نہیں. ہماری میسج یہ ہے کہ ہم کو ان کی طرف میسج پہنچانا چاہیے ایڈمنسٹریشن کی طرف سے, ہم خود نہیں کر سکتے. ایک آخری سوال میں آپ سے کرنا چاہوں گا, کیونکہ جمعہ نماز میں ہم خطبہ دیتے ہیں, مولوی صاحب ہمارے, ان کا بھی مجھے لگ رہا ہے اب اس حوالے سے بات کرنی چاہیے. کیونکہ ہم نے سوچا تھا ایک واردات ہوا ہے, اس کے بعد نہیں ہو جائے گا, پھر جب دوسرا واقعہ سامنے آتا ہے ہم سوچتے ہیں تیسرا نہیں ہو جائے گا, جب تیسرا ہوتا ہے پھر ہم سوچتے ہیں چوتھا نہیں ہو جائے گا. لیکن بار بار جو ہے یہ دن بڑھتے جا رہے ہیں ایسے واقعہ. یہ کب سے ہوا, ہم مطلب میں بھی لگ بھگ 28-30 سال کا ہو چکا ہوں. میں نے یہ 4-5 سال پہلے یہ میسج آئی کہ وہاں پر ڈرگ ہوا, یہاں پر وہ ایسا چوری ہوئی. جو ہمارے مولانا حضرات ہیں وہ میسج دیتے ہیں جمعہ خطبے پر. ہمارا یہاں پر ایک سکالر ڈاکٹر غلام قادر لون صاحب, ان کو لگ بھگ میں بھی 30 سال کا ہو چکا ہوں. میں نے 20 سال میں ان کے زبان سے یہی سنا, محنت کرو, ولی الوالدین احسانہ, کہ اپنی ماں باپ پر حسن سلوک کرو. انہوں نے بھی میسج ڈرگس مت کرو, محنت کرو, وہ سب کچھ وہ تو کہتے ہیں. لوگ نہیں مانتے تو ہم کیا کریں اس پہ. یہ تو ایڈمنسٹریشن کی طرف سے وہ تو غلطی ہے پولیس کی. بس میں انہی کی طرف جانا چاہتا ہوں, پولیس ان پر اچھا رول نہیں کرتا ہے. کرنا چاہیے, کیونکہ جس طرح سے پولیس اور وکلا, یہ بھی ہے کہ جو اس کا فادر ہے فاروق احمد وانی صاحب, ماہ رمضان کا مبارک مہینہ چل رہا تھا, وہ تھانے پہ گیا ڈنگی بچہ, وہاں پر منشی جی ہے ریاض صاحب ہے اس کا نام. انہوں نے اس کو بولا کہ میرا بچہ جو گھر میں ہے وہ مجھ پر بہت ظلم کر رہا ہے, مجھے مطلب خطرہ لگ رہا ہے اپنی مطلب جان پر.